پر رسالت فخر کرتی ہے، ایسا نبی جس کی وجہ سے نبوت ہے۔ نہیں سمجھ میں آتا؟ ہر نبی نبی ہے نبوت کے وجہ سے، اور نبوت ہے محمد کی وجہ سے۔ اللہ صلی اللہ علیہ سیدنا محمد۔ 124,000 انبیاء جن پر ہماری جانیں قربان، جن کی نالین پر ہمارا دل قربان، ہماری آنکھیں قربان، ہمارے ماں باپ قربان، ان کو شرف ملا ہے نبوت سے، اور میرے اور تمہارے نبی کو نبوت سے نہیں، نبوت کو شرف ملا مصطفیٰ سے۔ سمجھ میں آ رہا ہے کہ 124,000 انبیاء بھی انبیاء ہیں نا، وہ انبیاء ہیں، اور میرا نبی بھی نبی۔ وصف مشترک وجہ اتحاد نہیں ہوتا، جس وصف میں اشتراک ہوتا ہے وہ ممتاز نہیں کرتا وہ وصف۔ سمجھ میں آتا ہے؟ آدم بھی نبی، مصطفیٰ بھی نبی، نوح بھی نبی، مصطفیٰ بھی نبی، ابراہیم علیہ السلام بھی نبی، مصطفیٰ بھی نبی، اس کو پالو بھی۔ کیا فرق ہے محمد رسول اللہ میں اور ان میں؟ ان کو نبوت نہیں تو نبی نہیں، یہاں مصطفیٰ بھی تو نبوت تھی۔ آدم علیہ السلام کو اگر نبوت نہ ملے تو وہ نبی نہیں۔ میرے نبی کی شان کیا ہے کہ وہ نہیں تو نبوت نہیں، وہ نہیں تو رسالت نہیں، وہ نہیں تو کچھ بھی نہیں، وہ ہے تو سب کچھ ہے۔ تو ایسا نبی فرید کا نبی، مرجانا نہیں، ایسا نبی اس فقیر کا نبی، یہ فقیر ہے مگر مصطفیٰ سے نسبت رکھتا ہے، کھانے کے لیے کچھ نہیں مگر دامن مصطفیٰ اس کے ہاتھ میں ہے، دنیا کی بادشاہت اس کی ٹھوکروں پر، کیونکہ یہ مصطفیٰ کا غلام ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد۔ درود پڑھیے، صلی علی سیدنا محمد۔ جب عالم ہے دل واقم ہے، جب عالم ہے ہمیں کچھ اور، ہم کسی اور نگر کے ہیں، یہ نگر کیا ہے؟ دل پاک ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل درود پڑھتے ہیں، آقا سے فلد پڑھو درود۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل درود، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل درود۔ تم نبی پر درود پڑھو گے تو خدا تم پر پڑھے گا، تم نبی پر سلام پڑھو گے تو خدا تم پر سلام پڑھے گا۔ ایسا نبی ہے، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل درود۔ تو بندگان خدا، ایسا نبی ملا کہ جس کے بغیر نبوت رہ نہیں سکتی، ایسا نبی ملا جس کے بغیر انبیاء نہیں رہ سکتے۔ انبیاء کا قیام میرے نبی سے، رسولوں کا قیام میرے نبی سے، عرش و کرسی کا قیام میرے نبی سے، جنت کا قیام میرے نبی سے، تمہارا ایمان میرے نبی سے، تمہارا اسلام میرے نبی سے، تمہارا توحید میرے نبی سے۔ نبی کو چھوڑے تو کچھ بھی نہیں، سوا محمد نہیں تو زیرو، محمد ہے تو سب کچھ ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا، ایسا نبی
محمد کا نام، مگر ہم ہیں کون؟ محمدی، جیسے بھی ہیں، برے ہیں یا بھلے، جیسے بھی کچھ ہیں، تیرے بندے ہیں محبت صرف حب نبوی حشر میں کام آئی جلی، صرف حب نبوی حشر میں کام آئی جلی، تاتیں آئیں نہ زہد آیا نہ تقویٰ سمجھ گیا، مجھے یہ ولی سے علی ملے،